یہ اعلان کیا گیا حکومت کی طرف سے کہ جن جن نوجوانوں کو پچھلے دو سال میں گرفتار کیا گیا ہے سنگ بازی کے الزام میں اور جو پہلی بار گرفتار ہوئے ہیں ان کو رہا کیا جا رہا ہے. ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ حکومت کا یہ اقدام ایک کاسمیٹک اقدام ہے, خانہ پوری ہے, کیونکہ حکومت یہ جانتی ہے کہ جموں کشمیر کے تنازع کے حوالے سے جو ایک حل طلب تنازع ہے, ڈسپیوٹ ہے, اس تنازع کے حوالے سے سینکڑوں نوجوان کئی سالوں سے پابند سلاسل کیے گئے. پبلک سیفٹی ایکٹ, دوسرے کالے قوانین, آفسپا کی بنیاد پر, پبلک سیفٹی ایکٹ کی بنیاد پر سینکڑوں نوجوانوں کو جیلوں میں بھر دیا گیا ہے. عدالت عظمیٰ نے ان کے کیسز کو کوش کیا لیکن پھر سے انہیں جیل بھیج دیا گیا. درجنوں ایسے کیسز ہیں. حکومت کا یہ اعلان ایک سراب نہیں, ایک دھوکہ نہیں تو کیا ہے کہ کل ایک طرف سے اعلان کیا جاتا ہے کہ نوجوانوں کو رہا کیا جائے گا, دوسری طرف سے کل ہی اسلام آباد میں ایک بیمار نوجوان کو پی ایس اے لگا کر کٹھوا جیل بھیج دیا گیا. یہ حکومت کس کو بیوقوف بنا رہی ہے؟ اگر واقعی حکومت یہ محسوس کرتی ہے کہ طاقت سے, گرفتاریوں سے, نظر بندیوں سے, جیلوں میں بھرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا تو ان کو چاہیے کہ فوراً سے پیشتر یہاں پر جو بھی سیاسی قیدی پچھلے سال ہا سالوں سے جیلوں میں ہیں ان سب کو بلا مشروط رہا کیا جائے. ان کے خلاف جو جھوٹے مقدمے عائد کر دیے گئے ہیں, پبلک ایک سیفٹی ایکٹ, کالے قوانین, بلیک لاز کی بنیاد پر ایمنسٹی نے بھی کہا کہ یہ لالس لا جموں کشمیر میں نافذ کیا جا رہا ہے. اگر واقعی حکومت یہ محسوس کرتی ہے کہ ہمیں حالات کو بہتر کرنا ہے, حالات کو سدھارنا ہے, تو سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ جموں کشمیر کے سیاسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومت ہندوستان اپنی پالیسی میں تبدیلی لائے. چند جوانوں کو چھوڑنے سے, فوٹو اٹھانے سے, اخبارات میں ڈول پیٹنے سے معاملہ حل نہیں ہوگا. جموں کشمیر کا بنیادی مسئلہ جو کہ یہاں کے عوام کی رائے اور مرضی کے مطابق حل نہیں ہوگا, ہندوستان, پاکستان اور کشمیری عوام جب تک ایک پروسیس میں, ایک عمل میں انوالو نہیں ہوں گے تب تک کوئی بھی مصنوعی کاسمیٹک انیشیٹو حکومت کی طرف سے کام نہیں کرے گا. یہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا, پیکیجز کا اعلان, ہزاروں کروڑوں, 80,000 پیکیج, 90,000 پیکیج, ریل گاڑیاں, نوکریاں, سبسڈیاں, ٹھیکے, لیکن کیا یہاں کے جوان کو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں کے جوان کو قومی دھارا میں شامل کرنا ہے, مین سٹریم میں لانا ہے؟ ہم ان سے کہتے ہیں کہ یہاں کی مین سٹریم آزادی پسند لوگ ہیں, آزادی پسند جماعت ہے.